السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء وسید المرسلین نبینا محمد وعلى آلہ واصحابہ اجمعین ومن تبعهم بإحسان الى یوم الدین، اما بعد، قال الامام ابو عبد اللہ عبید اللہ بن محمد بن محمد السلمی رحمہ اللہ تعالی فی کتابہ الابانہ الکبری یقول حدثنا ابو القاسم الوراق قال حدثنا محمد بن حیان الحمصی قال حدثنا بقیۃ بن الولید عن عیسی بن ابراہیم القرشی قال حدثنی موسی بن ابی حبیب قال حدثنی الحکم بن عمیر وکان من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الامر المفضع والحمل المضلع والشر الذي لا ينقطع اظہار البدع. امام ابو عبداللہ ابن بطہ رحمہ اللہ تعالی اپنی کتاب الابانہ الکبریٰ میں فرماتے ہیں، اپنی سند لائے ہیں اور اس سند میں بعض راوی ضعیف بھی ہیں، جیسے کہ اس میں آیا بقیہ بن ولید. بقیہ بن ولید الکلاعی صدوق ہیں، کثیر التدلیس ہیں، بہت زیادہ تدلیس کرتے تھے اور عمومی طور پر غیر معتبر راوی ہیں. بعض جگہ پہ ان کا اعتبار ہوتا ہے لیکن عموماً یہ مدلس راوی ہیں اور اخطاء پائی جاتی ہیں ان کے ہاں. تو یہ حدیث اس اسناد کے اعتبار سے ضعیف ہے. فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بہت ہی خوفناک معاملہ، فظیع، شرمناک، شر والا، خوفناک معاملہ جو انسان کو ڈر میں اور خوف میں مبتلا کر دے، اور ایسا بوجھ جو انسان کی کمر توڑ دے، اور ایسی شر جو ایک بار آ جائے تو کبھی دوبارہ نہ جائے، وہ کیا ہے؟ اظہار البدع. بدعتیں اگر ظاہر ہونے لگیں اور بدعتوں کو لوگ ظاہر کرنے لگیں، یہاں پر ظہور البدع نہیں کہا بلکہ اظہار البدع کہا. اظہار البدع کا مطلب ہے کہ لوگوں میں اتنی جرت ہو جائے، لوگوں میں اتنا بے دینی کی وجہ سے اور سنت سے دوری کی وجہ سے ایسا ماحول پیدا ہو جائے کہ لوگ کھلم کھلا بدعتوں کو عام سر عام کرنے لگیں، تو حقیقت میں یہ بہت خوفناک معاملہ ہے. بہت ایسا اہل اسلام پر اتنا بڑا بوجھ ہے جو ان کی کمر توڑ دے گا، اور یہ ایسی شر ہے کہ آسانی سے ختم ہونے والی نہیں ہے. تو معنی اگر دیکھیں آپ تو عمومی طور پر یہ جو معنی ہے وہ شریعت کے نصوص کے مطابق ہے کہ شریعت میں بدعت کو شر الامور کہا گیا ہے. شر الامور محدثات ہوا، سب سے برے معاملات، نئے معاملات بدعتیں ہیں. وہ کل محدثات بدعہ. تو یہ جو بات ہے اپنے آپ میں صحیح ہے. یہ اور بات ہے کہ ان الفاظ کو اس اسناد کے ذریعے ہم صحیح نہیں مانیں گے. تو اس کے لیے توجہ یہی کہی جائے گی کہ امام ابن بطہ رحمۃ اللہ علیہ اس طرح کی احادیث اور اس طرح کی روایت کیوں لاتے ہیں. یہ تنہا نہیں ہے، اور بھی محدثین اس طرح سے لاتے ہیں. تو اس کا مقصد ہوتا ہے کہ یہ باتیں ایک دوسرے کی متابعت میں ہیں، تو ایک دوسرے کی متابعت سے بھی ٹھیک ہو جاتی ہیں، اور دوسرا یہ کہ معنی چونکہ بالعموم صحیح ہے تو بھی ٹھیک ہے، اور چونکہ انہوں نے اسناد پیش کر دی ہے لہٰذا
اسناد پیش کر دینے کے بعد حدیث کے ضعیف ہو جانے سے کوئی نقصان نہیں ہوتا. قال الشیخ رحمہ اللہ, امام ابن بطہ فرماتے ہیں, فنعوذ باللہ من الحور بعد الکور, لہذا ہم اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرتے ہیں, من الحور بعد الکور, یعنی حور کا مطلب ہوتا ہے معاملات میں واپس پلٹ جانا, خرابی کی طرف چلے جانا. بعد الکور معاملات کے صحیح ہونے کے بعد, یعنی ہمارا معاملہ اگر صحیح چل رہا ہے تو ہم اللہ سے پناہ طلب کریں گے کہ اللہ ہمارا معاملہ بگڑ نہ جائے. حور اصل میں کہتے ہیں, کور کیسے کہتے ہیں, کور کہتے ہیں اصل میں پگڑی باندھنے کو. آدمی لمبا سا ایک کپڑا ہوتا ہے, اس کو لپیٹتا ہے, کچھ لوگ گول کر کے باندھتے ہیں, کچھ سیدھے باندھتے ہیں. اب صافا جب باندھتے ہیں تو کافی محنت لگتی ہے پگڑی باندھنے میں, اور جب پگڑی بندھ گئی تو انسان کے لیے خوبصورتی کا بھی مقام ہوتا ہے, انسان کی اس کے اندر ایک اچھی شکل و صورت ہوتی ہے, اور اس کپڑے یعنی پگڑی کا صحیح استعمال بھی ہوتا ہے. تو یہ ہوتا ہے کور. اب حور کہتے ہیں پگڑی کے کھولنے کو. تو اب مسئلہ یہ ہے کہ اگر کوئی انسان پگڑی باندھے اور کھل جائے تو اس کے لیے یہ ایک تکلیف دہ چیز ہے, بے عزتی کا مقام بھی. اگر کسی ایسی جگہ پہ کھل جائے جہاں پہ اس کو باندھ کے بیٹھنا تھا, بار بار کھلتی رہے پگڑی, تو ایک طرح سے اس کے لیے ذلت اور رسوائی کا مقام بھی ہے, اس کے لیے ناکامی نامرادی بھی ہے, اس کے معاملات کے خراب ہونے کی علامت ہے. تو یہ ایک طرح سے بطور محاورے کے استعمال کرتے ہیں اہل زبان, اور یہی چیز اللہ کے وسلم نے دعا میں استعمال کی. یہ دعا کے الفاظ ہیں, اللہم انی اعوذ بکا من الحور بعد الکور. انہی چیز اسی لفظ کو امام ابن بطہ لا رہے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی کہ اللہ میں تیری پناہ طلب کرتا ہوں حور سے, یعنی معاملات کے بگڑنے سے, پگڑی کھل جانے سے. اچانک پگڑی کھل جائے بعد الکور, پگڑی بندھنے کے بعد, مطلب جب معاملات میرے صحیح ہوں اور خراب ہو جائیں تو میں اس سے تیری پناہ طلب کرتا ہوں. مصنف کی مراد ہے کہ سنت کے بعد بدعت کے آ جانے سے پناہ طلب کرتا ہوں. ہم سنت پر قائم ہیں, اللہ سے ہم پناہ طلب کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی کہ اللہ ایسا نہ ہو کہ ہمارے درمیان میں بدعت آ جائے, ہم سنت سے بھٹک جائیں اور بدعت میں گرفتار ہو جائیں. تو فرمایا وَمِنَ الضَّلَالَةِ بَعْدَ الْهُدَى, اور میں اللہ تیری پناہ طلب کرتا ہوں گمراہی سے ہدایت کے بعد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا, اللہ تو نے ہمیں ہدایت بخشی ہے تو ہمارے دلوں کو گمراہ نہ کر, بھٹکنے سے بچا لے. تو وہی چیز دعا کر رہے ہیں امام ابن بطہ. فرمایا وَمِنَ الرُّجُوعِ عَنِ الْحَقِّ وَالْعِلْمِ إِلَى الْجِهَالَةِ وَالْعَمَى, اور حق سے میں پلٹ کر کے جہالت پہ چلا جاؤں, اللہ کی پناہ. علم سے میں جہالت کی طرف چلا جاؤں, عمى کے معنی ایک طرح سے اندھے پن میں چلا جاؤں, گمراہی میں چلا جاؤں. میں علم پہ رہوں, علم کے بعد میرا علم کھو جائے یا علم ہونا نہ ہونا برابر ہو جائے اور میں جاہلوں والے کام کروں, اس سے میں اللہ کی پناہ طلب کرتا ہوں. حق پر ہونے کے بعد ضلالت پہ چلا جاؤں, اللہ مجھے اس ضلالت سے بچائے. تو یہ امام ابن بطہ نے ان احادیث کے بعد دعائیہ کلمات بیچ میں کہے. آگے لاتے ہیں اپنی سند سے, فرماتے ہیں عن ابن مسعود, پوری سند پیش کی ہے, عموماً یہ سند صحیح ہے. فرماتے ہیں حدثنا ابو محمد عبداللہ محمد بن سعد الجمال, موقع کہتے ہیں کہ قال الدارقطنی کان من الثقات, یہ ثقہ راوی تھے سند کے پہلے راوی. آگے عیسیٰ بن ابی الحرب الصفار ہیں, کوفی نزل بغداد ثقہ. تیسرے یحیی بن ابی بکیر ہیں, تو یہ یحیی بن ابی بکیر الکرمانی یہ بھی ثقہ ہیں. قال حدثنا اسرائیل, اسرائیل بن یونس بن ابی اسحاق السبیعی الکوفی ثقہ ہیں. حدثنا ابی اسحاق عن ابی اسحاق, ابو اسحاق السبیعی ثقہ ہیں. عن حبیرہ بن مریم, حبیرہ بن مریم الشیبانی
ان کے اوپر تھوڑا سا عیب تھا تشیع کا، لیکن لا بأس بھی، لوگوں نے کہا کہ یہ کام چلاؤ ہیں، چل سکتے ہیں. بہر کیف ہم اسانید پہ کلام نہیں کرنا چاہتے. عن ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ روایت آ رہی ہے. عبداللہ مسعود الحضری مشہور صحابی ہیں، کبار بدریین میں سے ہیں، سابقین اولین میں سے ہیں، نبلاء اور فقہائے صحابہ میں سے ہیں، مقری تھے اور بڑے ہی سنت کی ادائیگی میں شدید اور متحری تھے، روایت کو بیان کرنے میں شدید تھے. امام مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ میں 32 ہجری میں ان کا انتقال ہوا. تو ابن مسعود فرماتے ہیں، اذا وقع الناس فی الشر، جب لوگ شر میں مبتلا ہو جائیں، جب لوگ عمومی طور پہ تم دیکھو کہ سماج کے اندر لوگوں میں شر پھیل گئی ہے، برائیاں پھیل گئیں یا فتنے پھیل گئے یا لوگوں کے درمیان بدعتیں پھیل گئیں، جب تم دیکھو کہ لوگوں میں بدعت عام ہو گئی، تو پھر خیل لک فی الناس اسوۃ فی الشر، تمہیں لگے گا کہ لوگوں کو جو کام لوگ کر رہے ہیں وہ صحیح ہے. یعنی جب حالات بگڑ جائیں گے اور لوگوں میں شر عام ہو جائے گی، بدعت عام ہو جائے گی، تو تمہیں ایسا لگے گا کہ لوگوں ہی میں اسوہ ہے، لوگوں ہی میں کوئی نمونہ ہے، جبکہ لوگ شر پہ ہوں گے. تو فرمانا چاہتے ہیں کہ جب لوگوں میں شر پھیل جائے تو پبلک کو دیکھ کر کے عمل نہ کرو، عوام کو دیکھ کر کے عمل نہ کرو. تھوڑا دیکھیں آواز کو، ایکو اس کا کچھ کم کرا دیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو بات چل رہی تھی کہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جب لوگوں میں شر عام ہو جائے تو پھر لوگوں کو دیکھ کر کے عمل نہ کرو، لوگوں کو میں اسوہ تلاش نہ کرو. اسوہ اور نمونہ ہمارے لیے لوگ نہیں بلکہ اللہ کا تعالیٰ کا اور اللہ کے رسول کا جو طریقہ ہے، اللہ تعالیٰ کی جو شریعت ہے، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ، صحابہ کا طریقہ، جو انسان علم کے ذریعے حاصل کرتا ہے وہ طریقہ ہی ہمارے لیے اسوہ ہے. تو لوگوں میں اگر شر عام ہو جائے تو پھر لوگوں کی دیکھا دیکھی نہ کرو، یہ کہنا چاہتے ہیں. آگے کی روایت اپنی سند سے بیان کرتے ہیں. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آ رہی ہے، فرماتے ہیں، لَيُوَقِّنَنَّ الْمَرْءُ نَفْسَهُ عَلَىٰ أَنَّهُ إِنْ كَفَرَ مَنْ فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا لَمْ يَكْفُرْ. آدمی کو چاہیے، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مسلمان کو، ایک آدمی کو چاہیے کہ وہ اپنے آپ کی خود کی تربیت اس انداز میں کرے، اپنی عادت ایسے ڈالے دین پر چلنے کی، دین پر قائم رہنے کی اپنی عادت ایسی ڈالے، اپنے آپ کو دین پر ایسے چلائے اور اپنے آپ کی تربیت کرے. حالہ انہو ان کا فرا من فی الارض جمیعا، کہ اگر پوری زمین کے تمام لوگ کفر کر بیٹھے ہیں، سارے لوگ کافر ہو جائیں، لم یکفر، تو وہ خود کافر نہ ہو. دیکھے کہ کفر کی طرف لوگ بھاگ رہے ہیں، بدعتوں کی طرف، شرک کی طرف، اور گمراہیوں کی طرف، بدعمالیوں کی طرف. اب بدعمالی سب سے چھوٹی چیز ہے، اس سے زیادہ بڑی چیز ہے بدعت، اس کے بعد بڑی چیز ہے کفر اور شرک. تو یہاں تک کہ کفر اور شرک میں مبتلا ہو جائیں، پوری امت کے سارے لوگ مرتد ہو جائیں، تو بھی ایک مسلمان کو جمے رہنا چاہیے دین پر، دین کو نہیں چھوڑنا چاہیے، یہ کہنا چاہتے ہیں. پیچھے والی روایت کو اس کو دوڑ کو جوڑ لیں گے تو معنی اور اچھے سمجھ میں آئے گا کہ اگر لوگوں میں شر عام ہو جائے تو پھر لوگوں میں اسوہ تلاش نہ کرو، لوگوں کی دیکھا دیکھی نہ کرو. یہاں بھی فرمایا کہ آدمی کو چاہیے کہ اپنے آپ کو
اس طرح تیار رکھے دین پر قائم اور دائم رکھے استقامت کے ساتھ کہ اگر تمام لوگ زمین کے تمام لوگ کافر ہو جائیں تو لم یکفر تو وہ کافر نہ بنے. ولا یکونن احدکم امعتن اور تم میں سے ایک شخص امعا نہ بنے. امعا کسے کہتے ہیں؟ امعا کہتے ہیں بعض لوگ کہتے ہیں نا جدھر کی ہوا چلے ادھر کا رخ کر لو, جدھر کی ہوا ادھر کا رخ. تو اب جدھر لوگ بھاگے چلے جائیں ادھر ہم چلے جائیں, لوگوں کے پیچھے پیچھے بھاگیں دیکھا دیکھی کریں. تو فرمایا کہ امعا نہ بنو. کہ پوچھا گیا امعا کون ہے؟ قال الذي يقول انا مع الناس, مع الناس سے امعا بنا کہ میں لوگوں کے ساتھ ہوں. بھائی جہاں ہمارے لوگ ہمارے خاندان کے علاقے کے قبیلے کے گاؤں کے شہر کے جو کام سب لوگ کریں گے وہ میں کروں گا. تو اب ہوتا ہے کہ بعض لوگ ہوتے ہیں نا ارے حضرت جو آپ کہیں گے میں وہ کروں گا, جو آپ کریں گے میں وہ کروں گا. تو اب بعض روایتوں میں آتا ہے کہ لوگ اگر خیر کا کام کریں گے تو میں بھی خیر کروں گا, لوگ شر کریں گے تو میں بھی شر کروں گا. مطلب جو جیسا لوگ کریں ویسا ہم کریں. اپنی کوئی رائے نہیں ہے, اپنا کوئی تشخص نہیں, اپنی کوئی پہچان نہیں, اپنا کوئی دم نہیں, نہ اپنی کوئی اپنے اندر کچھ علم ہے, نہ اپنا کوئی موقف ہے, بلکہ لوگوں کی دیکھا دیکھی کریں. فرمایا لوگوں کی دیکھا دیکھی کرنے والا نہ بنو. انہ لا اسوۃ فی الشر برائی کے معاملے میں لوگوں میں کوئی بھی اسوہ نمونہ نہیں ہوتا. لوگ برا کرے تو تم برا کرو ایسا نہیں سے. یہ روایت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے یہاں آئی ہے. یہاں پر اسناد میں اعمش عن عمارہ, اعمش راوی سلیمان بن میران, یہ ہیں تو ثقہ مگر مدلس ہیں اور روایت بیان کر رہے ہیں عن انس سے عن عمارہ, تو اس اعتبار سے روایت ضعیف ہو جاتی ہے. یہی حدیث یہی والی روایت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اور دیگر اور بھی صحابہ سے مروی ہے. علماء نے اس پر تفصیل سے بحث کی ہے, تخریج کی ہے. شیخ البانی نے یہ مرفوعاً بھی آئی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے, لیکن مرفوعاً اس کو ضعیف قرار دیا ہے کہ یہ اللہ کے نبی سے ثابت نہیں ہے. مگر عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس سند کے علاوہ اور بھی اسانید سے آئی ہے, ان کے ذریعے صحیح ہے. شیخ البانی نے فرمایا کہ یہ روایت عبداللہ بن مسعود سے موقوفاً ثابت ہے. یہ اور بات ہے کہ یہاں کی سند میں ضعیف ہے, مجموعی طور سے ثابت ہے. آگے فرماتے ہیں اپنی سند سے انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں, قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یأتی علی الناس زمان الصابر منہم علی دینہ, لوگوں میں ایسا زمانہ آئے گا, ایک زمانہ آئے گا بعد کے زمانوں میں کہ الصابر فیہم علی دینہ, جو آدمی اس زمانے کے لوگوں میں اپنے دین پر صبر کر لے, اپنے دین پر صبر کر لے, لہو اجر و خمسین منکم, فرمایا صحابہ سے کہ تم میں سے 50 کے برابر اس اکیلے تنہا کو اجر ملے گا. حتی اعادہا ثلاث مرات, یہاں تک کہ آپ نے اس بات کو 3 مرتبہ دہرایا. اب دیکھیے یہاں پر جو اسناد ہے ابو القاسم حافظ الاردبیل کی, یہ ثقہ ہیں ابو حاتم محمد بن ادریس الرازی, بہت بڑے حافظ امام ابو حاتم الرازی, اسماعیل بن موسیٰ الکوفی صدوق یخطئ, رومیہ بن رفض صدوق ہیں, کبھی کبھی غلطی کرتے ہیں لیکن, اور رافضی کی تہمت بھی لگی ہے ان پر. عن عمر بن سالم اور عن سالم بن عن انس بن مالک, تو یہ جو روایت آ رہی ہے عمر بن شاکر سے, یہ آیت انس سے روایت کرنے میں معروف ہیں. مقصد کہنے کا یہ ہے کہ یہ روایت اور بھی آسانیت سے آئی ہے اور یہ حدیث صحیح ہے, یہ حدیث صحیح ہے, مرفوعاً بھی صحیح ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ لوگ دین پر عمل کرنے والے کم ہو جائیں گے، ایام صبر، اور ان دنوں دین پر عمل کرنا ایسا ہوگا جیسے ہاتھ میں انگارہ پکڑنا۔ ہاتھ میں انگارہ پکڑنا آسان ہے، بہت مشکل کام ہے۔ آگ کا انگارہ دہکتا ہوا ہاتھ میں لینا اتنا آسان کام نہیں، اور کچھ پکڑے رہنا۔ فرمایا ان دنوں جو لوگ اپنے دین پر صبر کر کے عمل کریں گے، انہیں صحابہ سے فرمایا کہ تم میں سے 50 لوگوں کے برابر اکیلے ایک تنہا کو اجر ملے گا۔ اس سلسلے میں علماء کے دو قول ہیں۔ بعض علماء کہتے ہیں کہ ان دنوں میں جو کہ دین، جس وقت دین پر عمل کرنا مشکل ہو رہا ہوگا، ان دنوں میں یہ جو اجر کی بات کہی گئی، اب اصل میں مسئلہ آ رہا ہے کہ صحابہ کرام کی فضیلت بہت بڑی ہے۔ حدیث میں آتا ہے تم میں سے کوئی شخص ایک پہاڑ، احد پہاڑ کے برابر سونا خرچ کرے، اور میرے صحابہ ایک مد، ہیں ایک مد، یا ایک مد اتنا ہوتا ہے اور ایک اور اس کا آدھا، ایک مٹھی، ایک مٹھی یا دو مٹھی ملا کے ایک لپ، ایک مد غلہ خرچ کریں، تو صحابہ کے ایک مد کے اجر کے برابر تمہارا احد پہاڑ کے برابر سونا، اس کا اجر نہیں ہو سکتا۔ تب کیسے جمع کا تطبیق دیں گے ان دونوں روایتوں میں؟ تو علماء کہتے ہیں، دو قول علماء کے، ایک موقف تو یہ ہے کہ یہ روایت میں جہاں پر 50 صحابہ کے برابر اجر کی بات کہی گئی ہے، اولاً تو یہ آخر زمان کی بات ہے، اور اس میں بھی یہ تمام اعمال کے لیے نہیں ہے، مخصوص اعمال پر ہے۔ عز بن عبد السلام رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی تفسیر کی ہے، اور امام شوقانی بھی اسی طرف گئے ہیں کہ مثلاً اسی روایت کی تفصیلی روایت جو آتی ہے، اس کے اندر امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا کام انجام دینے کی بات کہی گئی ہے۔ فرمایا کہ اس زمانے میں امر بالمعروف کا کام کرنا بہت شاق ہوگا، مشکل ہوگا، تو مخصوص اعمال ایسے ہوں گے جن کا اجر صحابہ سے بھی 50 گنا ہوگا۔ تو کہتے ہیں کہ بعض اعمال میں اگر اجر بڑھ جائے تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے، صحابہ کی صحبت، ان کا شرف، ان کا مقام اپنی جگہ پر ہے، لیکن صحابہ بھی امر بالمعروف کریں اور اس زمانے کے لوگ بھی امر بالمعروف کریں، تو پھر اس عمل کے اندر صحابہ کے 50 کے برابر ان کو اجر ملے گا، اس سے صحابہ کی افضلیت کم نہیں ہوتی۔ ٹھیک، انہی میں سے بعض علماء نے اس میں تھوڑی سی توسیع کی ہے کہ صرف امر بالمعروف نہیں، بلکہ ہر وہ عمل جس پہ چلنا، جس کو اپنانا، جس پر عمل کرنا مشکل ہو ایام صبر میں، ایام فتنہ میں، تو اس میں اجر اسی طریقے سے ملے گا اور صحابہ کی افضلیت کم نہیں ہوتی ہے۔ لیکن دوسرا موقف ہے بعض دیگر علماء کا کہ نہیں، یہ چیز تمام اعمال کے لیے ہے، تمام اعمال کے لیے ہے، اور یہ معاملہ بعد کے زمانے کے لیے ہے، جب قیامت کے قریب حالات ایسے آئیں گے کہ جس وقت دین غریب ہو جائے گا، دین اجنبی ہو جائے گا، اور اجنبی دین پر عمل کرنا مشکل ہوگا۔ جس طریقے سے صحابہ کرام نے ابتدائی زمانے میں عمل کیا، مشکل تھا، دین پہ چلنا مصیبت تھی، دین پہ عمل کرنا بہت شاق تھا، تو ایسے ہی جب آگے زمانہ آئے گا تو صحابہ کی سی کیفیت ہوگی، صحابہ کیسے حالات ہوں گے، اور ان حالات میں دین پر عمل کرنا واقعی معنی میں بہت مشکل ہوگا، اور اس وقت کے لوگوں کو صحابہ کے 50 کے برابر اجر ملنا یہ معقول ہے، لیکن اس سے ان کی صحابہ کی افضلیت پر فرق نہیں پڑے گا۔ صحابہ کا مقام اپنی جگہ ہے، ان کا اللہ کے نبی وسلم کو دیکھنا، اللہ کے نبی وسلم سے ملاقات کرنا، صحبت اختیار کرنا، شرف صحبت، اور نبی وسلم کی مدد کرنا، آپ کے ساتھ
دین کے لیے جد و جہد کرنا، دین کے لیے عذاب سہنا، دین میں خرچ کرنا اور دین کی تبلیغ کرنا، دین کی حفاظت کرنا، قرآن و سنت پر عمل کرنا اور اس کو دنیا کے تمام خطوں میں پہنچانا، یہ سب کا سب صحابہ کا اپنا مقام ہے. اور ایک باریک بات اور سمجھ لیں آپ کہ صحابہ کرام کے 50 صحابہ کے برابر اگر اجر ملتا ہے، بعد کے زمانے کے لوگوں کو یہی بات صحیح بھی ہے کہ ہر عمل کے لیے ہے، یہ دوسرا قول یہی زیادہ راجے ہے کہ بعد کے زمانوں میں جب مصیبت زیادہ ہوگی، شر زیادہ ہوگی، فتنہ زیادہ ہوگا، برائی زیادہ ہوگی، سنت ختم ہو جائے گی، توحید ختم ہو چکی ہوگی، چند لوگ بچیں گے، ان کے لیے دین پر عمل کرنا بہت دشوار ہوگا. اور ایک شخص کو دین پر عمل کرنے کے بدلے میں جو اجر ملے گا وہ 50 صحابہ کے برابر ملے گا. اس میں کوئی خرابی نہیں. کیوں؟ اس میں صحابہ کی کوئی کمی نہیں ہے، کیونکہ ہم تک آج جو علم پہنچا ہے صحابہ کے ذریعے آیا ہے، اور قیامت تک یہ علم جو پہنچے گا وہ صحابہ ہی کا علم ہے جو منتقل ہوگا. اور صحابہ کو تمام امت کے عمل کے برابر اجر خود بخود ملتا ہے. جس طرح حدیث میں آتا ہے نا کہ من صنف سنتا حسنۃ فی الاسلام، جس نے اسلام میں اچھی سنت ایجاد کی یا اس کو رواج دیا، زندہ کیا، تو اس کو بھی اجر ملے گا، اور جو جو اس سنت پر عمل کرے گا ان کو بھی ملے گا، اور ان کے برابر اس کو بھی ملے گا. ہے اور ایسے حدیث میں آتا ہے کہ الدال علی الخیر کفاعلہ یا من دل علی خیر یعملہ الناس، کہ لوگ کسی خیر پر لوگوں کی رہنمائی کرے اور لوگ اس پر عمل کریں تو کان لہ مثل اجر الفاعل، کہ عمل کرنے والے کے برابر اس کو بھی اجر ملے گا. تو 50 صحابہ کے برابر مان لیجئے آپ کو اجر ملا، تو آپ کے برابر ان صحابی کو بھی مل گیا، تو صحابہ کا اجر کبھی بھی کم نہیں ہوگا. بات سمجھ آ گئی؟ تو فرمایا ایسا زمانہ آئے گا کہ اپنے دین پر صبر کرنے والے شخص کو اور دین پر جمے رہنے کی وجہ سے، عمل کرنے کی وجہ سے 50 صحابہ کے برابر اجر ملے گا. یہ بہت بڑی فضیلت ہے، اور اس حدیث کے اندر ہمارے اور آپ کے لیے تسلی ہے. اللہ کی قسم اس میں تسلی ہے. آپ یہ نہ سمجھیں کہ آج لوگ سنت پر نہیں چلتے، حدیث پر نہیں چلتے، قرآن پر نہیں چلتے، دین پر نہیں چلتے، بدعتوں میں گرفتار ہیں، شرک و بدعت میں، کفر میں جا رہے ہیں، مرتد ہو رہے ہیں، یا حلال و حرام کی کوئی تمیز نہیں، ہم اکیلے پڑ گئے اجنبی کہاں تک دین پر چلیں. اپنے آپ کو اکیلا نہ سمجھیں، اپنے آپ کو تنہا نہ سمجھیں، اپنے آپ کو کمتر نہ سمجھیں. اللہ کی قسم اگر آج کے وقت میں بھی کسی جگہ پر ایسے حالات ہوں جہاں دین پر عمل کرنا انگارے کو ہاتھ میں لینے کے برابر ہو، تو یقیناً ہم میں سے اس شخص کو بھی 50 صحابہ کے برابر اجر ملے گا. اور یہ بہت بڑی تسلی کی بات ہے، بہت بڑی خوشی کی بات ہے. اور اسی لیے ایک حدیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وددت انی القا اخوانی، میری خواہش ہے کہ کاش کہ میں اپنے بھائیوں سے ملتا. تو صحابہ نے کہا یا رسول اللہ کہ ہم آپ کے بھائی نہیں ہیں؟ آپ نے کہا لا انتم اصحابی، تم تو میرے صحابی ہو، دوست ہو، ساتھ رہنے والے، صحبت اختیار کرنے والے ہو. انما اخوانی، میرے بھائی وہ لوگ ہوں گے الذین یاتون من بعدی، جو میرے بعد آئیں گے، یومنون بی ولم یرونی، مجھ پر ایمان رکھیں گے مجھے دیکھا نہیں ہوگا. بہت بڑی فضیلت ہے ہمارے لیے اور آنے والی نسلوں کے لیے. لہذا دین پر چلنا، ابن مسعود نے فرمایا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ اپنے آپ کو تیار کیجئے دین پر، پوری دنیا مرتد ہو جائے ہمیں دین پر جمے رہنا ہے انشاءاللہ. فرمایا ایک اور حدیث حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرماتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یاتی علی الناس زمان، لوگوں پر ایسا زمانہ آئے گا الصابر منہم علی دینہ، وہی روایت دوسرے لفظوں میں آ رہی ہے کہ اپنے دین پر
جم کر کے صبر کر کے رہنے والا شخص کیسا ہوگا؟ کل قابض علی الجمر، جیسے کہ ہاتھ میں آگ کا انگارہ پکڑے ہوئے ہو۔ بہت مشکل ہوگا دین پر صبر کرنا۔ ایک اور حدیث آ رہی ہے، ان کی اسناد سے پیچھے گزر گئی ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، فرمایا بدا الاسلام غریبا وسيعود غریبا کما بدا فطوبى للغرباء، اسلام اجنبیت کے ماحول میں شروع ہوا تھا اور آگے بھی اجنبی بن جائے گا، اسلام پر چلنے والے بہت کم رہ جائیں گے۔ فطوبى للغرباء، تو ایسے اجنبیوں کے لیے جو کم ہوں ان کے لیے توبہ ہے، خوشخبری ہے، جنت کا مقام ہے۔ قیلا یا رسول اللہ ومن الغرباء، غرباء کون ہیں؟ فرمایا الذین یصلحون عند فساد الناس، یا یصلحون عند فساد الناس۔ یصلحون جو نیکی پر چلتے ہیں، جب لوگ خراب ہو جائیں، لوگ بگڑ گئے، یہ نیکی پر چلتے ہیں تو یہ غرباء ہیں۔ اور یصلحون، لوگ خراب ہو رہے ہیں اور یہ اصلاح کا کام کر رہے ہیں، تو اصلاح کا کام کرنے میں خود بھی نیکی پر چلنا ہوا۔ تو جب لوگ بگڑ جائیں، اس وقت جو لوگ سنت پر قائم رہیں اور دین پر قائم رہیں اور لوگوں کی اصلاح کریں، تو یہ کیا ہے؟ یہی ہے غربت، اجنبیت۔ تو ایسے لوگوں کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشخبری دی ہے۔ دیکھیں، اس والی حدیث کے بعد اس کو لائے ہیں امام ابن بطہ، بتانا چاہتے ہیں کہ وہ جو حدیث ہے کہ آخری زمانے میں لوگ اپنے دین پر عمل کرتے وقت ایسے ہوں گے جیسے کہ ہاتھ میں انگارہ لینے والے، اور ان کو 50 صحابہ کے برابر اجر ملے گا۔ یہ کب ہوگا؟ جب اسلام ختم ہونے لگے گا، اسلام اجنبی ہو جائے گا، جب لوگ غربت اور اجنبیت کے ماحول میں ہوں گے۔ تو کوئی اس میں تعجب کی بات نہیں۔ فرماتے قال الشیخ، امام ابن بطہ فرماتے ہیں، جعلنا اللہ وإياكم بكتاب الله عاملين، کہ اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو اللہ کی کتاب پر عمل کرنے والا بنائے، وبسنت نبینا صلی اللہ علیہ وسلم متمسکین، اور اپنے نبی کی سنت کو مضبوطی سے پکڑنے والا بنائے۔ بیچ بیچ میں دعا دیتے رہتے ہیں امام ابن بطہ، احادیث لاتے ہیں، دعا دیتے ہیں۔ وللائمۃ الخلفاء الراشدین المہدیین المتبعین، اور خلفاء راشدین، ہدایت یافتہ امام ائمہ دین جو تھے، صحابہ خاص کر اور ان کے بعد والے ائمہ، متبعین، ان کی اتباع کرنے والا بنائے۔ ولی آثار سلفنا، اور اپنے اسلاف کے آثار پر چلنے والا، و علمائنا، اور اپنے علماء کے آثار پر چلنے والا، مقتفین، ان کے آثار کی پیروی کرنے والا بنائے۔ و بہدی شیوخنا الصالحین، اور ہمارے جو نیک اور صالح شیوخ اور اساتذہ تھے، ان کے بھی طریقے پہ چلنے والا، محتدین، ان کے ہادی اور طریقے کو اختیار کرنے والا بنائے۔ رحمت اللہ علیہ اجمعین، سب پر اللہ کی رحمت ہو۔ فرماتے فین اللہ جل ثناؤہ، کیونکہ اللہ رب العالمین کی شان یہ ہے، و تقدست اسماؤہ، اس کے اسماء بڑے مقدس ہیں، اس کی شان اور اس کی تعریف بڑی جلیل جلیل ہے۔ قد جعل فی کل زمان فترۃ من الرسل، اس کی ہمیشہ کی سنت رہی ہے کہ وہ رسولوں کے گزرنے کے بعد جو فترہ اور درمیان میں ایک ایسا زمانہ آتا تھا جب رسولوں کی تعلیم مٹنے لگتی تھی، ودروس للاثر بما هو تعالی بلطفی بعبادہ ورفقی بہل عنایتہ ومن سبقت له الرحمہ فی کتابہ، کہ جب نبیوں کے آثار مٹنے لگتے تھے تو اللہ تعالیٰ اپنے لطف سے، اپنے بندوں کے ساتھ لطف و کرم سے، اپنی اہل عنایت جن پر وہ عنایت کرتا ہے ان کے ساتھ نرمی کرتے ہوئے، رفق کرتے ہوئے، اور جن کے لیے رحمت لکھ دی اللہ نے کہ میں رحمت کروں گا، اپنی کتاب میں لکھ رکھی ہے، ان کے ساتھ اللہ کیا کرتا تھا؟ لا یخلی کل زمان، کسی بھی زمانے کو اللہ تعالیٰ خالی نہیں چھوڑتا ہے، خالی نہیں چھوڑتا۔ کن لوگوں سے؟ بن بقایا اہل العلم، اہل علم کے بچے ہوئے چند لوگوں سے، چند بچے ہوئے اہل علم،
ہمیشہ ہر زمانے میں رہتے ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں باقی رکھتا ہے. وَحَمَلَتِ الْحُجَّةِ، اللہ کے دین کی حجت کو اٹھانے والے، قرآن و حدیث کی حجت کو لے کر چلنے والے چند لوگ ہمیشہ بچے رہتے ہیں. اب کیا کرتے ہیں یہ لوگ؟ يَدْعُونَ مَنْ ضَلَّ إِلَى الْهُدَى، گمراہوں کو، جو گمراہ ہو چکے ہوتے ہیں، انہیں دعوت دیتے ہیں ہدایت کی طرف. يَزُودُونَهُمْ عَنِ الرَّدَى، انہیں ہلاکت سے بچا کر کے حفاظت کرتے ہیں. يُبَصِّرُونَ مِنْهُمْ، يَصْبِرُونَ مِنْهُمْ عَلَى الْأَذَى، اور ان کی تکلیفوں پر صبر کرتے ہیں. ظاہر دعوت کے کام میں تکلیفیں آتی ہیں، مشکلات آتی ہیں، تو ان پر صبر کرتے ہیں. وَيُحْيُونَ بِكِتَابِ اللَّهِ الْمَوْتَى، اللہ تعالیٰ کی کتاب کے ذریعے، قرآن کے ذریعے، جو مردہ دل لوگ ہیں ان کو زندہ کرتے ہیں. وَيُبَصِّرُونَ بِعَوْنِ اللَّهِ أَهْلَ الْعَمَى، اور جو لوگ دین کے معاملے میں اندھے ہوں، گمراہ ہوں، جاہل ہوں، ان لوگوں کو اللہ کی مدد سے وہ روشنی دیتے ہیں، آنکھیں دکھاتے ہیں ان کو، ان کی آنکھوں کو راستہ دکھاتے ہیں، یعنی روشن کرتے ہیں راستہ، ہدایت کا راستہ. وَبِسُنَّتِ رَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ أَهْلَ الْجِهَالَةِ وَالْغَبَا، اور اللہ کے رسول کی سنت کے ذریعے جاہلوں کو اور اغبیاء کو، احمقوں کو، گمراہوں کو، بھٹکے ہوئوں کو ہدایت پلاتے ہیں. تو کیا فرمایا کہ اس کا مطلب کیا ہوا؟ کہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے کہ ہر زمانے میں کچھ نہ کچھ اہل علم، کچھ نہ کچھ دین پر چلنے والے ضرور رہتے ہیں، یہ بھی اللہ تعالیٰ کی ایک سنت ہے. اس کے متعلق ایک حدیث لا رہے ہیں، اپنی سنت سے لاتے ہیں کہ قال، ایک صحابی ہیں جن کی صحبت میں اختلاف ہے، ابراہیم بن عبد الرحمن العذری، کہتے ہیں کہ ان کی صحابی ہونے میں اختلاف ہے. بعض لوگوں نے کہا کہ صحابی ہیں، بعض نے کہا نہیں یہ صحابی نہیں ہیں. بہرکیف اور بھی سندوں سے یہ روایت آئی ہے، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی نے فرمایا، یحمل هذا العلم من كل خلف عدوله، اس علم کو، علم دین کو اٹھائیں گے ہر آنے والے بعد کی نسل کے لوگوں میں سے، عدوله، عدل اور نیک لوگ. دین شریعت کو کون سیکھیں گے؟ جو نیک طبیعت ہوں گے. ینفون عنہ تحریف الغالین، جو اس دین سے غلو کرنے والوں کی تحریف کو ہٹائیں گے، نفی کریں گے. وانتحال المبطلین، اہل باطل کے لبادے اوڑھ کر کے، جو دین کا لبادہ اوڑھ کے دین کی تشریح کر رہے ہوں گے، دیندار نہیں ہوں گے اور دین کا دکھاوا کر رہے ہوں گے، سنت والے نہیں ہوں گے، سنت کا دکھاوا کر رہے ہوں گے، اہل باطل ہوں گے، اہل بدعت ہوں گے، مگر وہ دین کے نام پر تبلیغ کر رہے ہوں گے، تو ان کی حقیقت سے پردہ اٹھائیں گے. وہ تاویل الجاہلین، اور جاہل لوگوں کی تاویل، جو دین کے لیے وہ بے جا تاویل و تفسیر کرتے ہیں، من مانی تاویل کرتے ہیں، اس کی، ان کی تاویل کو بھی حقیقت بیان کر کے ہٹائیں گے دین سے. اس روایت کے بارے میں بہت اختلاف ہے، اس روایت کے بارے میں بہت زیادہ اختلاف ہے. علماء کہتے ہیں کہ یہ روایت، زیادہ تر لوگوں نے اس کی تضعیف کی ہے، زیادہ تر لوگوں نے اس کو ضعیف قرار دیا ہے، اور اسناد کے طور پہ تو یہ روایت عمومی طور پہ کوئی بھی اس کی اسناد صحیح نہیں ہے، یہاں بھی صحیح نہیں ہے اور دیگر کتابوں میں بھی صحیح نہیں ہے. لیکن بعض علماء نے اس کو مجموعہ طرق سے قابل حجت قرار دیا ہے، اور کہا ہے کہ نہیں، اگر ساری اس حدیث کی ساری اسناد کو اکٹھا کر لیا جائے تو یہ حدیث احتجاج کے قابل بن جاتی ہے، اور اس حدیث کی وجہ سے، اس حدیث کے معنی مفہوم پر علماء نے یہ بات کہی ہے کہ اس کے اندر ایک طرح سے ہر زمانے کے لوگوں کے لیے ایک بشارت بھی ہے، کہ جو لوگ
دین کا علم سیکھتے ہیں حقیقت میں ان کے لیے کیا ہے؟ اس میں توثیق ہے، تعدیل ہے کہ گویا وہ نیک طبیعت ہوتے ہیں، دین کے مزاج والے ہوتے ہیں، دین پر چلنے کا شوق رکھتے ہیں، تو اس معنی میں کیا ہے ان کے لیے ایک بشارت ہے۔ یہی حدیث بعض اہل علم نے لے کر کے اس کو کہا ہے کہ اس حدیث سے تمام حدیث کا علم سیکھنے والے طلباء اور علماء کی اس حدیث سے توثیق ہوتی ہے کہ جو بھی علم حدیث سیکھتا ہے وہ ثقہ ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ کے نبی وسلم نے فرما دیا کہ اس علم کو کون سیکھے گا؟ ہر خلف میں، ہر آنے والی نسل میں اچھے لوگ، عدل والے، عدول، نیک لوگ، معتدل لوگ، دین پر چلنے والے صالح لوگ اس کو سیکھیں گے۔ تو گویا اللہ کے نبی نے خود تعدیل کر دی ان کی، ابن عبد البر وغیرہ نے اس سے استدلال کیا ہے۔ تو اس کا جواب تو یہی ہے کہ پہلے تو یہ روایت صحیح نہیں ہے اسناد کے طور پہ، اور اگر صحیح بھی ہو تو اس پر پھر علماء نے اس کے متعلق کہا ہے کہ یہ خبر تو ہے لیکن امر کے معنی میں ہے، یحملو کا معنی ہے لیحمل، گویا اللہ کے نبی کا حکم ہے کہ ہر آنے والی نسل میں، ہر آنے والے زمانے میں جو لوگ نیک طبیعت ہوں وہی لوگ اس علم کو سیکھیں، وہی لوگ اس علم کو سیکھیں، اور ان لوگوں کو آگے آنا چاہیے۔ تو لہٰذا علم دین سیکھنے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آدمی ثقہ ہے، معتبر ہے، عادل ہے اور قابل اعتبار ہے، بلکہ اس کی عدالت، اس کی ثقاحت اس کے عمل سے، اس کے ایمان سے، اس کے عقیدے سے، اس کے منہج سے پتہ چلے گی۔ ورنہ حدیث کے نام پر محدث کہلانے والے یا حدیث کا علم سیکھنے والے ہر زمانے میں ایسے ایسے لوگ رہے جنہوں نے حدیث کی، حدیثوں کو نقصان پہنچایا، حدیثیں گھڑی، حدیثوں پہ جھوٹ بولا، اللہ کے نبی پہ جھوٹ بولا، اور بہت سارے فرقوں کے اندر آج بھی حدیث کے نام پر محدث بننے والے لوگ بہت زیادہ ہیں جو ثقہ نہیں ہیں لیکن اپنے آپ کو حدیث کا عالم کہتے ہیں۔ لہٰذا کسی بھی شخص کے ثقہ ہونے کے لیے کافی نہیں ہے کہ وہ صرف حدیث کا علم سیکھتا ہو، بلکہ یہ ایک علامت ہے، بلا شبہ ایک علامت ہے کہ بندہ حدیث کا علم سیکھ رہا ہے، اس کا مطلب اللہ کے نبی کی سنت سے شغف ہے، اللہ کے نبی کی سنت سے محبت ہے، اللہ کے نبی کی سنت کا اس کے دل کے اندر ایک احترام ہے۔ تو ایسی صورت میں کیا ہوگا، ابتدائی طور پہ ہم اس کے متعلق حسن ظن رکھیں گے، لیکن اس کا منہج کیا ہے، اس کا عقیدہ کیا ہے، اس کی عمومی سیرت کیا ہے، اس کا منہج کیا ہے، ان تمام چیزوں کو دیکھ کر کے ہی اس کی عدالت کا، اس کی ثقاحت کا، اس کے اعتبار کا فیصلہ ہوگا۔ فرماتے ہیں اپنی سند سے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک اور روایت ہے، قال لا یزال لہذا الامر او علی ھذا الامر عصابۃ من الناس، اس امر پہ، امر دین پر مستقل ہمیشہ اس دین کے لیے ایک جماعت تیار رہے گی، عصابہ کے معنی جماعت، اس امر کے لیے تیار رہے گی یا اس امر پر تیار رہے گی، قائم رہے گی، یعنی امر اسلام پر، دین پر، اسلام پر، توحید و سنت پر۔ فرمایا ہمیشہ اللہ کے نبی اسلام کے زمانے سے لے کر کے آگے کے زمانوں تک، قیامت تک، فرمایا ہمیشہ اس دین پر ایک جماعت قائم رہے گی، لا یزرهم خلاف من خالفهم، جو لوگ ان کی مخالفت کریں گے ان کی مخالفت انہیں نقصان نہیں کر تو پہنچا سکے گی، مخالفین کی، یعنی جو لوگ سنت پر قائم ہوں گے، اہل سنت والجماعت جو سنت پر قائم ہوں گے، وہ لوگ اپنے مخالفین کے سامنے جب ہوں گے تو مخالفین کی مخالفت انہیں نقصان نہیں پہنچا سکے گی، حتی یأتیہم امر اللہ، یہاں تک کہ اللہ کا آخری فیصلہ قیامت کے متعلق آ جائے، اور پھر قیامت قریب آ کے قیامت آ جائے، قیامت تک یہ لوگ حق پر قائم رہیں گے۔ اب دیکھیے
یہاں پر یہ جو روایت ہے امام ابن بطہ کی اسناد کے ذریعے تو یہ روایت دیکھتے ہیں کیا ہے، عموماً یہ روایت صحیح نہیں ہے یہاں پر، لیکن سند وہ معنی صحیح ہے اس کا. فرماتے ہیں ابو بکر الانماطی، اس کے بعد حدثنا حسن بن سلام السواق ثقۃ صدوق، حدثنی قال حدثنا عبد الرحمن المقری الاعور ثقہ، فرماتے ہیں سعید بن ابی ایوب ثقہ، عن محمد بن عجلان صدوق الا انه اختلطت علیہ احادیث ابی ہریرہ. دیکھیے یہ صدوق راوی ہیں اور ابو ہریرہ کی روایت میں اختلاط ہو گیا تھا ان کو، تو جو راوی مختلط ہو اس کی روایت صحیح نہیں ہوتی، ضعیف ہوتا ہے، اور حدیث یہاں ابو ہریرہ ہی کی آ رہی ہے. تو یہاں جو اسناد ہے یہ اسناد کے اعتبار سے تھوڑا سا کمزوری ہے اس میں، لیکن یہ حدیث یہ معنی صحیحین میں پایا جاتا ہے. لا تزال طائفۃ من امتی ظاہرین علی الحق لا یضرهم من خذلهم ولا خالفهم حتى یاتی امر اللہ. بعض روایتوں میں ہے کہ میری امت کے لوگ حق پر قائم رہیں گے، ان کی مخالفت کرنے والے، ان کا ساتھ چھوڑنے والے انہیں نقصان نہیں پہنچا پائیں گے. اور بعض روایتوں میں ہے کہ میری امت کی ایک جماعت ہمیشہ حق پر لڑتی رہے گی، جھگڑتی رہے گی، جنگ کرتی رہے گی، جس طرح کے بھی حالات ہوں گے کوششیں کرے گی، مناظرے بھی سب اس میں داخل ہیں، ساری جد و جہد اس میں داخل ہے، قتال بھی اس میں شامل ہے. فرمایا میری امت کی ایک جماعت ہمیشہ قائم رہے گی حق پر، اور ان کو کوئی بھی شخص ان کو مخالفت کرنے والا نقصان نہیں پہنچا سکے گا. تو یہ روایت صحیحین میں موجود ہے، تو یہ معنی وہی ہے. تو گرچہ یہاں پر اسناد کے اندر کمزوری ہے لیکن معنی صحیح ہے. آگے فرماتے اور اسی سے یہ حدیث اہل سنت کی، اہل الحدیث کی سب سے بڑی دلیل ہے. کس بات کی؟ ان کے منہج کے صحیح ہونے کی. کہ ہمارا منہج کیا ہے؟ ہمارا منہج ہے کتاب و سنت اور سلف صالحین کا طریقہ اور ان کی فہم. قرآن کو صحابہ نے کیسے سمجھا، حدیث کو صحابہ نے کیسے سمجھا، اس کے مطابق ہمیں بھی سمجھنا ہے. کیوں؟ کیونکہ آپ نے فرمایا کہ میری امت کی ایک جماعت مستقل مسلسل حق پر رہے گی. گویا جو حق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لے کر کے آئے تھے قرآن و سنت کی شکل میں، اس حق کو سب سے پہلے صحابہ نے سیکھا، صحابہ نے اس پہ عمل کیا پہلی جماعت، اور اس کے بعد صحابہ کے بعد اب یہ حق آگے منتقل ہوگا تابعین میں، پھر تبا تابعین میں، ائمہ میں، ان کے بعد ان کے متبعین میں، اور قیامت تک چلے گا. لہذا حق پہ ہونے کے لیے کسی بھی جماعت کے، کسی بھی شخص کے ضروری ہے کہ وہ اس جماعت کے اس سلسلے میں آئے جو صحابہ سے چلا آ رہا ہے. اگر کوئی نیا فرقہ آتا ہے، نئی جماعت آتی ہے، نئے لوگ آتے ہیں اور نیا نیا ترجمہ کرتے ہیں قرآن کا، نئی نئی تفسیر کرتے ہیں قرآن کی، یا دین کی نئی تفسیر کرتے ہیں، تو پھر کیا ہوگا؟ اس سے انقطاع حق لازم آئے گا. ہمارے یہاں، ہمارے ملک میں آج کے زمانے کے فتنے دیکھ لیجئے اور پیچھے کے فتنے دیکھ لیجئے آپ. ماتریدیت کب شروع ہوئی؟ دیکھیے، عبداللہ بن سعید بن کلاب، ہم نے بتایا تھا کہ ابن کلاب کا انتقال 241 میں یا 42 میں یا 45 میں ہے، مختلف اقوال ہیں، امام احمد ہی کے معاصر ہیں. عبداللہ بن سعید بن کلاب نے جو منہج دیا تھا، جو طریقہ دیا تھا عقیدے کو سمجھنے کا، سنت، اہل سنت کے مسلک اور معتزلہ اور جہمیہ کے مسلک کو اکٹھا کر کے درمیان والا راستہ، تو اس منہج کے مطابق ابو منصور ماتریدی آئے، اور ابو منصور ماتریدی کا انتقال 333 میں ہے. اور اسی کے مطابق ابو الحسن اشعری آئے، ان کا انتقال بھی 324 کے آس پاس ہے. تو چوتھی صدی کے ابتدا میں ہیں یہ لوگ. جس وقت ابن بطہ 304 میں پیدا ہوئے، اس وقت گویا ابو الحسن اشعری بھی اپنی پوری جوانی اور اپنے پورے عنفوان میں تھے، شباب میں تھے،
اور ابو منصور ماتریدی بھی اس وقت 30 سال مزید 30-29 سال کے بعد انتقال کریں گے. تو یہ وہ دور ہے 4th century ہجری کے ابتدا کا جس وقت فرقہ ماتریدیہ بنا 4th century ہجری میں اور فرقہ اشعریہ بنا. اور یہ دونوں فرقے کہاں سے نکلے؟ 3rd century ہجری کے پہلے نصف میں 241-243 میں انتقال کرنے والے ابن کلاب کے کلابی مذہب سے. ابن کلاب سے پہلے ماتریدیت اور اشعریت کا کوئی وجود نہیں، جبکہ ابن امام احمد بن حنبل اور تمام ائمہ حدیث اور ائمہ فقہ سب کے سب صحابہ کے طریقے پہ چلے آ رہے تھے، لا تزال طائفۃ من امتی کے طریقے پہ چلے آ رہے تھے. آج کے زمانے کی حنفیت، چاہے ہندوستان بر صغیر کی ہو یا ترکیہ کی ہو یا عراق اور مصر کی ہو یا چائنا وغیرہ کے مشرقی ممالک کی ہو، ان ممالک کے اندر جہاں بھی حنفیت ہے وہ آج ماتریدیت ہے. اور یہ ماتریدیت اپنے عقیدے کے ذریعے کہاں تک پہنچے گی زیادہ سے زیادہ؟ 333 تک یا 241 تک؟ اس کے پیچھے نہیں جا پائے گی. اشعریت بھی یہیں پہنچے گی. لہذا اگر ماتریدی مسلک عقیدے کے باب میں صحیح ہے تو پھر لا تزال طائفۃ من امتی کے خلاف ہے، کیونکہ صحابہ اکرام کے اور سلف کے منہج کی ترجمانی نہیں ہے. یہی حال اشعریت کا ہے. آ جائیے ہمارے زمانے میں. ہمارے زمانے کے اندر جو نئے زمانے میں بہت سارے فرقے وجود میں آئے، اخوان مسلمین، حسن بنا کی جماعت آئی سید قطب کی، اور ہندوستان میں جماعت اسلامی وجود میں آئی مولانا مودودی کی. 20th century کے اندر یہ پیدا ہوئے، یہ جماعتیں 20th century میں آئیں، اور 20th century کے اندر انہوں نے یہ دعویٰ کیا کہ ہم نے جو اسلام کو سمجھا ہے وہ کسی نے نہیں سمجھا، اسلام کی اصلی روح کو ہم نے پہچانا ہے. اور وہ کیا ہے؟ کہ اسلام آیا ہے حکومت الہیہ قائم کرنے کے لیے. تو اب اگر یہی بات تھی کہ اسلام حکومت الہیہ قائم کرنے آیا تھا، تو پھر انبیاء نے تو یہ کوشش نہیں کی؟ اللہ کے نبی کے سامنے بادشاہت رکھی گئی تھی نا. قریش والے آئے اور انہوں نے ابو طالب سے بات کی اور کہا کہ اپنے بھتیجوں کو سمجھا لیجئے، پریشانی میں ڈال رکھا ہے اس نے ٹینشن میں ڈال رکھا ہے، اس کو کیا چاہیے؟ اگر اس کو مال چاہیے تو ہم مال دے دیتے ہیں، دولت کتنی چاہیے اس کو؟ کسی خوبصورت لڑکی سے شادی کرنا چاہے تو ہم اہل عرب کی شہزادیاں کھڑی کر دیں گے، جس سے چاہے شادی کر لے. اور اگر اس کو بادشاہت چاہیے تو کوئی بات نہیں، اس کو ہم اپنا سردار بنا لیں گے، مگر یہ فتنہ چھوڑ دے. کہا تھا کہ نہیں کہا تھا؟ تو اگر اسلام کا اصل مقصد، انبیاء کا اصل مشن حکومت ہی قائم کرنا ہوتا تو اللہ کے نبی وسلم کے لیے بہت اچھا موقع تھا، آپ بادشاہت کو اختیار کر لیتے، بادشاہت کے بعد مال بھی آپ کا، خوبصورت شہزادیاں بھی آپ کی، اور حکومت بھی آپ کی، آپ چاہیے تو دین قائم کر دیجئے، پھر کون آپ سے بھاگے گا؟ پاور آپ کی ہو جائے گی، اطاعت آپ کی ہوگی، کلمہ آپ کا ہوگا، حکم آپ کا چلے گا، تو آپ دین کو قائم کر سکتے ہیں، ہو گیا نا. تو لیکن اللہ کے نبی وسلم نے کیا فرمایا؟ نہیں، میرے ایک ہاتھ میں سورج رکھ دیں، ایک میں چاند رکھ دیں، مطلب کتنا ہی مال و دولت دے دیں، کتنے ہی خزانے دے دیں، کچھ بھی دے دیں، مگر میں اپنے مشن سے باز نہیں آؤں گا. اور مشن کیا ہے؟ ایوہ الناس قولوا لا الہ الا اللہ، توحید کی دعوت. مشن کیا ہے؟ توحید کی دعوت. لہذا جو جماعت یا جو شخص توحید کے مشن پر ہے، وہی انبیاء کے مشن پر ہے، وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مشن پر ہے، وہ صحابہ کے مشن پر ہے، اور لا تزال طائفۃ من امتی کے مشن پر وہ موجود ہے. لہذا یہ حدیث آل الحدیث کے لیے بہت بڑی نعمت ہے اور بہت کمال کی چیز ہے. اسی حدیث کے ذریعے ہم تمام مسائل میں، بڑے ہوں یا چھوٹے ہوں، عقیدے کے مسئلے ہوں یا احکام کے مسئلے ہوں یا منہج کے مسئلے ہوں، زیادہ مسئلے ہوں یا کم ہوں، ایک مسئلہ بھی ہو تو اس کے اندر ہم پوچھتے ہیں کسی سے بھی کہ بھئی آپ نے یہ موقف اختیار کیا ہے، اس میں آپ کا سلف کون ہے؟ کس نے کہا اس بات کو؟
کیا آپ نے کسی علماء سے سابقین سے اس کو پڑھا ہے، سنا ہے، کسی کا قول ہے اس کے اندر کہ نہیں؟ اگر سلف کا قول ہے تب تو آپ کی بات کا اعتبار ہوگا، آپ کی دلیلوں کا اعتبار ہوگا. اگر سلف کا قول نہیں، خاص کر ان مسائل میں جو منصوص علیہ ہیں یا پرانے زمانے کے اجتہادی مسائل جن پر کتاب و سنت میں دلیل مل جاتی ہے، اگر سلف میں سے کسی عالم کا قول نہیں اور آپ نے خود اپنی مرضی سے کھڑ لیا، تو آپ کا قول معتبر نہیں ہوگا. آپ کا قول معتبر نہیں ہوگا، کیونکہ اگر آپ کہتے ہیں کہ نہیں، یہ میری سوچ ہے، یہ میرا اجتہاد ہے، یہ میری فہم ہے، تو آپ کی فہم دو حال میں سے ایک حال میں ہوگی، یا تو سلف کے مطابق ہوگی تو پھر آپ کی کوئی نئی فہم نہیں ہے، آپ کا کوئی کمال نہیں ہے. ٹھیک، کوئی بات نہیں، اتنا ہوگا کہ آپ بھی صحیح ہیں کیونکہ آپ نے سلف کی طرح سمجھا. یا آپ کی فہم سلف کے مخالف ہوگی تو پھر آپ کی فہم کا کوئی اعتبار نہیں ہوگا. کیوں؟ کیونکہ اگر آپ کی بات کو صحیح مان لیں تو اس کا مطلب سلف غلط تھے. تو جب سلف غلط تھے تو لا تزال طائفۃ من امتی والی بات صحیح نہیں ہوگی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر زمانے میں میری امت کی ایک جماعت حق پہ ضرور رہے گی. تو جو حق آیا تھا اللہ کے نبی کے دور میں، وہ حق کما حقہ ویسے ہی تر و تازہ برقرار رہے گا، اور اس پر لوگ نسل در نسل عمل کرتے رہیں گے، سیکھتے رہیں گے، سکھلاتے رہیں گے، اس پر لڑتے رہیں گے، رد بھی کرتے رہیں گے اور قائم رہیں گے، اور ان کے مخالفین انہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے. بات سمجھ آ گئی؟ انشاءاللہ اس کے ذریعے یہ حدیث بہت اہم ہے منہج کے باب میں. آگے فرماتے ہیں، اسی حدیث کو دوسرے لفظوں میں لائے ہیں، عن سعد بن ابی وقاص کہ عن قیس بن سعد بن وقاص کہ فرماتے ہیں، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تزال طائفۃ من امتی علی الدین عزیزۃ الی یوم القیامہ. الفاظ کا فرق ہے، وہ یہ کہ میری امت کی ایک جماعت دین پر مضبوطی سے قائم رہے گی. عزیز معنی طاقتور، عزیز کے معنی طاقتور، عزت والا، طاقتور. میری امت کی ایک جماعت دین پر قیامت تک عزت کے ساتھ، قوت کے ساتھ قائم رہے گی. اس کی تفسیر میں بھی علماء نے کہا ہے، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ ان لم یکونوا اصحاب الحدیث فلا ادری من ہم، اور دیگر محدثین نے فرمایا یہ جماعت ہے کون؟ فرمایا اگر یہ جماعت آل الحدیث کی جماعت نہ ہو تو میں نہیں جانتا یہ جماعت کون ہے. اور امام نووی وغیرہ نے کہا ہے کہ یہ جماعت دنیا کے تمام خطوں میں ہوگی، دنیا کے تمام خطے، اس ضروری نہیں کہ ایک جگہ پہ ہو، دنیا کے تمام خطوں میں ہوگی، اور ضروری نہیں کہ ایک ہی طریقے پہ چلتی ہو، بلکہ جہاں جیسے حالات ہوں گے اس طریقے سے وہ وہاں پہ سلف کے منہج کے مطابق قائم رہے گی، چاہے وہ تعلیم کا مسئلہ ہو، تدریس کا مسئلہ ہو، دعوت کا میدان ہو، کتابیں لکھنے کا میدان ہو، مناظروں کا میدان ہو، حتیٰ کہ جنگ و جدال کا مقام ہو، قتال اور جہاد کا مقام ہو، دنیا کے کسی بھی کونے میں ہوں گے، اپنے اپنے حالات کے مطابق چل رہے ہوں گے، اور وہاں وہ منہج سلف پر قائم ہوں گے. تو جہاں بھی لوگ اس طرح سے ہوں گے ان کو منہج سلف پہ تولا جائے گا، اور جب منہج سلف کے مطابق ہوں گے تو لا تزال طائفۃ من امتی کے مصداق ہوں گے. بات سمجھ آ رہی کہ نہیں آ رہی؟ آگے فرماتے ہیں، حسن بصری سے ایک روایت لا رہے، رفعہ مطلب مرفوع طور پہ، تو حسن بصری تو تابعی ہیں تو مرفوع آئے گی تو مرسل ہو گئی تو حدیث ضعیف ہے. کہتے ہیں کہ بہرحال بات تو ٹھیک ہے لیکن حدیث کو سن لیں، من جاءہ الموت مرفوعاً ہے کہ جس آدمی کو موت آئے، مطلب جس وقت وہ مر رہا ہو، وہ یطلب العلم اور وہ علم حاصل کرتا ہو، مطلب پوری زندگی وہ علم حاصل کرتا رہے، یحیی بہ الاسلام، اس علم کے ذریعے اسلام کو زندہ کرتا رہے. بڑے پیارے معانی ہیں.
لم یکن بینہ و بین الانبیاء فی الجنہ الا درجہ، تو اس کے درمیان اور انبیاء کے درمیان قیامت میں جنت میں جانے کے بعد صرف ایک درجے کا فرق ہوگا، تو کہتے ہیں انبیاء کا مقام تو اونچا ہوگا، گویا وہ انبیاء کے مقام کے برابر پہنچے گا، ایک درجہ نیچے۔ تو یہ بات تو فرمایا کہ العلماء ورثۃ الانبیاء، علماء کے وارث، علماء انبیاء کے وارث ہیں، تو انبیاء کے طریقے پہ چلنے والے جو بھی لوگ ہوں گے، علماء، طلباء، عام لوگ بھی جو علم کو سیکھیں اور اس علم کے ذریعے اسلام کو زندہ رکھیں، تو بلا شبہ اگر ان کی نیت صاف ہو، ان کا قصد اچھا ہو، تو ان کو اس حال میں اگر موت آتی ہے، علم سیکھتے تھے، سکھاتے تھے اور اس کے ذریعے اسلام کو زندہ کرتے۔ اب ایک پیاری چیز دیکھیے اس کے اندر کہ یطلب العلم، علم سیکھتا ہے، وہ یحیی بہ الاسلام، اسلام کو زندہ کرتا ہے۔ کیا مطلب ہوا؟ ایسا نہیں کہ دو سال، چار سال، آٹھ سال علم سیکھا، اس کے بعد لپیٹ کے رکھ دیا، اب گیا اسلام کو زندہ کرنے، تبلیغ کرنے، نہیں، علم سیکھتا رہتا ہے، موت آ رہی ہے اس حال میں کہ علم سیکھتا ہے اور اس حال میں کہ اسلام کو زندہ کرتا ہے، یعنی علم کے سیکھنے کا سلسلہ ہمیشہ قائم ہے، سیکھتا بھی رہتا ہے اور اس کے دعوت کا کام کرتا ہے۔ اسلام کو زندہ رکھنا معمولی کام نہیں، اسلام کو زندہ رکھنا، اسلام کو بچا کر کے رکھنا معمولی کام نہیں، یہ جہاد ہے، یہ ایک جنگ ہے اپنے آپ سے، اپنے معاشرے سے، شیطان سے، اہل بدعت سے، اہل کفر سے، اہل شرک سے، اہل معاصی سے۔ لہذا علم سیکھتا رہے، اسلام کو زندہ رکھتا رہے اور اسی حال میں مر جائے تو وہ علماء کے مقام پہ ہوگا، اور ایسے لوگ اگر نیت صحیح ہے، اخلاص ہے، تو پھر انبیاء کے برابر تو نہیں لیکن ان کے بالکل قریب ترین درجے میں ہوں گے۔ تو علماء کہتے ہیں کہ گھرچہ یہ بات امام حسن بصری کی مرفوع آنے کی وجہ سے مرسل ہے، لیکن کیا ہے، یہ بات بہر کیف معنی کے اعتبار سے صحیح ہے، یعنی حدیث کے اسنادی فنی اعتبار سے تو مرسل ہونے کی وجہ سے ضعیف ہے، لیکن یہ بات اپنے آپ میں معنی کے طور پہ صحیح ہے۔ ایک اور حدیث لا رہے ہیں امام ابن بطہ رحمۃ اللہ علیہ، یہ روایت جو آ رہی ہے وہ ضعیف ہے کیونکہ بغیر سند کے آ رہی ہے۔ وقال صلی اللہ علیہ وسلم رحمۃ اللہ علی خلفائی، میری اللہ تعالیٰ کی رحمت ہو میرے خلفاء پر۔ قالوا من خلفاؤک، آپ کے خلفاء کون ہیں، آپ کے پیچھے آنے والے؟ قال الذین یحیون سنتی، وہ لوگ جو میری سنت کو زندہ رکھتے ہیں، ویعلمونہا عباد اللہ، اور اللہ کے بندوں کو سکھلاتے ہیں۔ تو اب دیکھیے یہ حدیث امام سیوطی نے اس کو ابو نصر سجزی کی طرف منسوب کیا ہے جامع کبیر میں، طبرانی نے اس کو اور قریبی لفظ سے روایت کیا، دار قطنی کہتے ہیں اس میں ایک راوی ہے احمد بن عیسیٰ الحاشمی کذاب ہے، اور جامع بین العلم ابن عبدالبر نے بھی اس حدیث کو نقل کیا ہے، اور اس کے بعد اس کے متعلق کہا کہ وہ مسترب الاسناد، اس کی استان مسترب ہے۔ تو اسناد کے طور پر تو ضعیف ہے یہ روایت، لیکن معنی کے طور پر صحیح ہے، کیونکہ ظاہر ہے کہ جو لوگ اللہ کے نبی کی سنت کو زندہ کرتے ہیں ان کے لیے فضیلت آئی ہے، اور پیچھے بھی مقام گزر رہا ہے غربا کے متعلق بہت سارے، تو یہ حدیث جو آ رہی ہے یہ ایک طریقے سے ایک معنی ہے جو ثابت ہے، تو ثابت معنی کو وہ پیش کر دے رہے ہیں گھرچہ اسناد، اسی لیے یہاں اسناد بھی نہیں لائے ہیں، اسناد بھی یہاں نہیں لائے ہیں، کیونکہ معلوم ہے کہ مسترب اسناد ہے، ضعیف اسناد ہے، لیکن معنی ٹھیک ہے کہ ظاہر ہے کہ جو لوگ اللہ کے نبی کی سنت کو زندہ کریں گے تو وہ اللہ کے نبی کے خلیفہ ہی ہوئے، کیونکہ اس سنت کا سب سے پہلے عمل کس نے کیا؟ اللہ کے نبی نے۔ تو آپ کے بعد جو بھی آپ کی سنت کو زندہ کرے گا گویا آپ کے طریقے پہ چلے گا، آپ ہی کی جگہ پہ کھڑے ہو کر گویا وہ والا کام کرے گا جو آپ نے کیا، تو گویا اللہ کے نبی کا خلیفہ بنا۔ تو پھر زندہ کرے اور بندوں کو سکھلائے، یہ بھی کار نبوت ہے، وظیفہ نبی بھی یہی تو تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبی میں بیٹھ کر کے اور دیگر احوال میں روزمرہ کی زندگی میں سنت سکھلاتے تھے لوگوں کو۔ تو جو بھی شخص چاہے وہ کوئی عالم دین ہو، طالب علم ہو، وہ کیا کرے گا، سنت کو سیکھے
اس کو سکھلائے، زندہ رکھے، لوگوں کو تعلیم دے، تو یہ بڑا ہی نیک کام ہے اور بڑا ہی مرغوب کام ہے. بلا شبہ یہ ایک اللہ کے نبی وسلم کی سنت پر چلتے ہوئے آپ کی خلافت کا ہی کام ہے، جو علمی خلافت، علمی خلافت ہے. آگے امام ابن بطہ فرماتے ہیں، عن وہب بن منبہ، وہب بن منبہ بہت بڑے تابعی ہیں، بہت بڑے عالم ہیں، بہت بڑے بزرگ ہیں، ثقہ راوی ہیں، ان سے مروی ہے، ان کا قول ہے، یہ وہب بن منبہ کا قول ہے. فرماتے ہیں، ان کے بہت اقوال ہیں، یہ امام ہیں، امام فی السنہ، محدث بھی ہیں، فقیہ بھی ہیں، اور امام ہیں سنت کے، سنت سے مراد عقیدے کے امام ہیں. فرماتے ہیں، الفقیہ العفیف، وہ فقیہ انسان جو فقہ کو سیکھتا ہے، فقہ کو جانتا ہے، فقیہ، العفیف مگر عفت کے ساتھ رہتا ہے. عفت دو طرح کی ہوتی ہے، اصل میں عفت ہوتی ہے عزت بچا کے رکھنا، عفت کا مطلب عزت بچا کر کے رکھنا. عفیف کا مطلب ہوا جو شخص اپنی عزت کو بچا کے رکھے. تو عزت بچانے کی شکل کئی طرح کی ہے. سب سے پہلی شکل اگر دیکھیں آپ تو بھائی لوگوں کے درمیان ان کے اوپر ان سے اپنی مددیں مانگنا ہے، ان پر ایک طریقے سے ڈپینڈ ہونا، یہ والی عزت، عزت نفس. اور ایک عزت وہ والی ہو گئی اخلاقیات کا اچھا ہونا، کہ کہیں بہت سارے گناہوں سے بچے رہنا، بدکاری سے بچے رہنا، تو وہ والی بھی ایک عزت ہے. تو الفقیہ العفیف، وہ فقیہ، وہ عالم جو عفیف ہو، کم پیسہ ہو تو کم پہ گزارا کر لے، لوگوں سے نہ مانگے، اپنے کو ذلیل نہ کرے، یہ بھی عفت. اور تنہائی کے حالات میں ہو، اکیلا ہو، جہاں اس کے ساتھ کوئی نہیں، شادی کرنے کی کہ ابھی عمر نہیں آئی تو ابھی، یا شادی کر نہیں پا رہا ہے، اس کے پاس ابھی اتنا میسور الحال نہیں ہے کہ وہ بیوی کے جو ہے اخراجات برداشت کر سکے، گھر دینے کے لیے گھر نہیں، مثلا کچھ بھی خرچہ دینے کے لیے خرچہ نہیں، تو کیا ہے، عفت کے ساتھ رہتا ہے، اپنی عزت کو، اپنی شہوت کو دبا کے رکھتا ہے، عزت کو بچا کے رکھتا ہے. تو دونوں طرح کی عزت مراد ہے. تو فرمایا، وہ فقیہ جو عفیف ہو. الزاہد، دنیا میں زہد رکھنے والا، دنیا سے بے رغبت، آخرت کا طلبگار ہو. المتمسک بالسنہ، اور سنت کو مضبوطی سے پکڑنے والا ہو. سلف کا تو یہی طریقہ تھا، وہب بن منبہ تابعی ہیں، جو بات فرما رہے ہیں وہ اپنے زمانے کے اعتبار سے فرما رہے ہیں. تو فرمایا سلف کا طریقہ یہی تھا، اگر کوئی فقیہ ایسا ہو، اگر کوئی عالم ایسا ہو جو اپنی عزت کو، اپنے اخلاق کو بچا کے رکھے، اور دنیا میں بے رغبت ہو، اور سنت کو مضبوطی سے پکڑے رہے، فرمایا اولئک اتباع الانبیاء فی کل زمان، یہی حقیقی معنی میں نبیوں کے پیروکار ہیں ہر زمانے میں. تو یہ بڑی ہی اثردار، بہت ہی مؤثر حدیث ہے، موقوف حدیث، مقطوع حدیث، جو کہ تابعی تک پہنچی ہوئی اثر ہے. امام ابن بطہ فرماتے، قال الشیخ جعلنا اللہ ویاکم، اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو بنائے، ممن، ان لوگوں میں سے، اعز امر اللہ، جو اللہ کے دین کو، اللہ کے امر کو عزت دیتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے ذریعے اللہ تعالیٰ اپنے دین کو عزت دیتا ہے. فاعزہو، تو پھر اللہ ان کو عزت دیتا ہے، اللہ ہمیں ان میں سے بنائے، جو لوگ اللہ کے دین کی عزت اور تقویت کے لیے، دین کو پھیلانے کے لیے جد و جہد کرتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ دین عزیز ہو، تو اللہ تعالیٰ اس شخص کو بھی عزت دیتا ہے، اللہ ہمیں ان میں سے بنائے. وابقى للہ، اور اپنے آپ کو جو انسان اللہ کی خاطر رو کے رکھتا ہے، اللہ کی خاطر اپنے آپ کو روک کے رکھتا ہے فتنوں سے، شر سے، فساد سے، شہوت سے، اور دنیا کی طلب سے، فکفا ہو، اور اللہ اس کے لیے پھر کافی ہو جاتا ہے، مدد کرتا ہے، اللہ ہمیں ان میں سے بنائے. وَلَجَا إِلَى مَوْلَاهُ الْكَرِيمِ، اور
ہمیں اللہ ان لوگوں میں سے بنائے جو بندہ اپنے مولا کریم کی طرف پناہ لیتا ہے، اللہ کی پناہ میں آتا ہے، فتح اللہ ہو تو اللہ تعالیٰ اس کو اپنا ولی بنا لیتا ہے، اس کی ذمہ داری لے لیتا ہے اور اپنی پناہ میں لے لیتا ہے، تو اللہ ہمیں ان میں سے بنائے، آمین۔ اور چلائیں یا رہنے دیں، اتنے بے اتفاق کرتے، چلیے ایک حدیث پڑھ کے ختم کرتے ہیں۔ امام ابن بطہ ایک اور روایت لاتے ہیں اپنی سند سے، سفیان بن عیینہ سے، سفیان بن عیینہ سے لا رہے ہیں، ویسے یہ روایت صحیح ہے، سفیان ابن عیینہ تک صحیح ہے۔ محمد بن مخلد ثقہ ہیں، مامون، فرماتے ہیں کہ حدثنا علی بن سہل بن مغیرہ البزاز ثقہ، یہ بھی ثقہ ہیں، عن بعض اصحاب ہی، یہاں پر بعض اصحاب کا ذکر آ گیا، مجھول پتہ نہیں کون، قال انہوں نے کہا، قال سفیان بن عیینہ، سفیان بن عیینہ فرماتے ہیں، افضل الناس منزلۃ یوم القیامہ، قیامت کے دن سب سے زیادہ افضل لوگ، فضیلت والے لوگ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے یہاں جن کا مقام منزلہ سب سے زیادہ فضیلت والا ہوگا کون ہوں گے؟ من کان بین اللہ و بین خلقہ، وہ لوگ جو اللہ کے اور بندوں کے درمیان ہیں، کون ہیں؟ یعنی الرسول والعلماء، بھئی رسول آئے کس لیے آئے؟ اللہ کی طرف رہنمائی کرنے کے لیے بندوں کی، تو بندوں نے سیکھا رسول کے ذریعے اور اللہ تک پہنچ گئے بندے، تو رسول درمیان میں واسطہ ہوئے، اور ایسے ہی واسطہ کون بنتا ہے؟ علماء بنتے ہیں۔ تو فرمایا قیامت کے دن یہ لوگ رسول اور آپ کے طریقے پہ چلنے والے علماء جو اللہ کے اور بندوں کے درمیان تعلیم کا واسطہ بنتے ہیں، تعلیم کا واسطہ، دین پہنچانے کا، دین سکھلانے کا واسطہ، تو فرمایا یہ لوگ قیامت کے دن سب سے اچھے درجے میں اور منزلے میں ہوں گے۔ تو ابن عیینہ کی یہ بات ہے، تو کوئی بات نہیں، اچھی بات ہے، کوئی اس میں حرج نہیں ہے، گرچہ بیچ میں ایک مجھول راوی ہے، لیکن مجموعی طور پہ یہ بات صحیح ہے کہ انبیاء کا مقام تو سب سے اعلیٰ ہے اور علماء کا مقام بھی انہی کے، اگر وہ انبیاء کے طریقے پہ چلیں اور اخلاص کے ساتھ رہیں تو وہ انبیاء کے طریقے سے ان کے قریب قریب ہوں گے۔ اور حدیث میں آتا ہے کہ جو شخص جس کے طریقے پہ چلے گا، جس سے دوستی رکھے گا، اسی کے ساتھ اس کا حشر ہوگا، المرء مع من احب، ہیں تو اس سے علماء اہل سنت کی فضیلت پتہ چلتی ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام کو سنت پر چلائے، توحید پر قائم رکھے، سلف کے طریقے کو سیکھنے کی توفیق دے، سلف کے طریقے پہ قائم و دائم رکھے، جب تک اس دنیا میں رہیں صحیح اسلام پر قائم رہیں اور توحید و سنت کی دعوت کو عام کرتے رہیں، علم کو سیکھتے رہیں، سنت کو زندہ کرتے رہیں، اسلام کو زندہ کرتے رہیں، اللہ کے دین کو طاقت اور تقویت پہنچاتے رہیں۔ جب ہمارا خاتمہ ہو تو سنت پر ہو، توحید پر ہو، کلمہ لا الہ الا اللہ پر ہو۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔